लेकिन पापा को तो अपने पैसे बचाने की पड़ी रहती है। एक छोटी सी विश होती मेरी, अगर पूरी कर देते तो क्या चला जाता। बड़े रेस्टोरेंट में मेरी पार्टी होती और मैं अपने सारे दोस्तों को बुलाता, मेरे रिश्तेदार मुझे महंगे महंगे गिफ्ट देते, कितना मज़ा आता। लेकिन नहीं, घर में मेरा केक काट दिया और हो गई मेरी बर्थडे। तो नहीं कैसे पापा है मेरे, मेरी बर्थडे पर भी मेरी छोटी सी विश पूरी नहीं की। भाई भाई मुझसे एक कलर बॉक्स खरीद लें या कम से कम एक बॉल पेन ही खरीदें। नहीं नहीं, मुझे ज़रूरत नहीं है। और आप हैं कौन, और ये दोनों कौन है? कौन है आप दोनों? मैं यतीम हूँ। मैं भी यतीम हूँ। यतीम तो मैं भी हूँ। यतीम? ये यतीम क्या होता है? यतीम यतीम वो होता है जिसका पेट मेरी तरह खाली होता है और वो लोगों की मोटरसाइकिलों में हवा भरता रहता है। यतीम यतीम वो होता है जिसके पैरों में मेरी तरह चप्पल नहीं होती, लेकिन वह दूसरों के जूते पॉलिश करता है। यतीम वो होता है जिसको कोई पढ़ाने वाला नहीं होता, फिर भी वो दूसरों को कह रहा होता है कि अपने बच्चों के लिए प्लीज मेरे से किताबें खरीद लें। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। क्या गरीब को यतीम कहते हैं? नहीं भाई, गरीब के पास तो सिर्फ पैसे नहीं होते, मगर यतीम के लिए जिंदगी गरीब से भी ज्यादा मुश्किल होती है। बिल्कुल ठीक कहा भाई आपने। यतीम को बचपन से ही बड़ा बनना पड़ता है, क्योंकि इसके सर पे हाथ रखने वाला कोई बड़ा नहीं होता। यतीम वो होता है दुनिया चाहे जितना भी उस पर जुल्म कर ले, लेकिन उसके लिए लड़ने वाला कोई खड़ा नहीं होता। यतीम को हर कोई हकारत से देखता है। यतीम को हर कोई दुत्कारता है। कुछ लोग तो यतीम को ऐसे कोसते हैं जैसे यतीम होने में खुद उसका कसूर हो। यतीम का सबसे बड़ा कसूर ही ये होता है कि वो यतीम है। अरे भाई, आप लोग क्या कह रहे हैं? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं तो ये सोच रहा हूँ मेरे पापा ने मेरी विश पूरी क्यों नहीं की। क्या आप बता सकते हैं अगर किसी की कोई विश पूरी ना हो तो उसे कैसा लगता है? ये बात हमसे बेहतर कौन जान सकता है, लेकिन हमें नहीं पता कि अगर किसी की कोई विश पूरी होती है तो उसे कैसा लगता है। हाँ, क्या आप बता सकते हैं कि किसकी विश पूरी हो उसको कैसा लगता है? लो भाई, आप लोगों को तो यही नहीं पता। भाई जाहिर सी बात है, बहुत अच्छा लगता है। मेरी तो जब भी कोई विश पूरी होती है मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अभी भी मेरी ऐसी बहुत सारी विशेज हैं जो पूरी नहीं हुई हैं। क्या आप लोगों की ऐसी कोई विश है जो पूरी नहीं हुई हो? हाँ भाई, मेरी भी विश है। मैं चाहता हूँ जो मैं दूसरों को किताबें बेचता हूँ वो कोई मेरे लिए भी खरीदे। हाँ भाई, मेरी भी एक विश है। मैं चाहता हूँ कि मेरे पैरों में भी चप्पल हो और जब मैं चप्पल पहन के चलूँ तो मुझे महसूस हो कि ज़मीन कितनी नरम लगती है, कितना मज़ा आता है। मेरी भी एक विश है। मैं जानना चाहता हूँ कि जब खाना खा के पेट भर जाता है तो कैसा लगता है, कितना सुकून मिलता है। मैं भी एक बार पेट भर के खाना खाना चाहता हूँ। अरे तो भाई, आप अपने अब्बू से कहिए ना कि वो आपकी विशेष पूरी करेंगे। कि आपके पापा भी मेरे पापा की तरह? ओ भाई, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपके अब्बू हैं। मेरे तो अब्बू ही नहीं। मेरे भी अब्बू नहीं जिन्हें मैं बता सकूं कि मुझे क्या चाहिए या मेरी विश क्या है। अब्बा जान तो मेरे भी नहीं जिन्हें मैं अपनी ख्वाहिशों का बता सकूं। अरे भाई, इसलिए तो हम यतीम हैं। या अल्लाह, ये होता है यतीम। तो फिर आप लोगों की ख्वाहिशात कौन पूरी करेगा? मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, इन बच्चों ने हमारे सामने एक खाका रखा है। सबसे पहले तो मैं यहाँ इस खाके से जो हमें एक दर्स मिल रहा है कि अपने वालिद साहब अपने घर के बड़ों पर इतना प्रेशर न डालें। कौन सा वालिद होता है जो चाहता है कि मैं अपने बच्चे को खुशियाँ ना दे सकूँ, मैं अपने बच्चे की ख्वाहिशें पूरी ना कर सकूँ। हमारे वालिद ने भी बाज़ औक़ात ऐसा हुआ होगा कि उसको कुछ चीज़ें लेनी होंगी अपने लिए, मगर उन्होंने नहीं ली होंगी, उन्होंने हमारे खिलौने लिए होंगे, अपने लिए कपड़े लेने गए होंगे और जब याद आया होगा कि बच्चे को स्वेटर दिलाना है, स्कूल का यूनिफॉर्म दिलाना है, उन्होंने अपने कपड़े नहीं लिए होंगे, हमारे लिए चीज़ें ली होंगी। मगर हर इंसान की एक लिमिट होती है। बाज़ औक़ात बच्चे और घर वाले इतनी प्रेशर देते हैं, सोचिए उस वालिद पर क्या बीतती होगी, उस घर के सरबराह पर क्या बीतती होगी। और बाज़ औक़ात ऐसा भी हो जाता है कि वो शख्स फिर हराम की तरफ चला जाता है, वो शख्स फिर अल्लाह ना करे गलत कामों की तरफ चला जाता है, और बाज़ औक़ात इतनी मायूसी फैल जाती है कि वो खुदकुशी की तरफ भी चले जाते हैं। तो पहला सबक तो ये मिला कि अगर आपके वालिद साहब या आपके बड़े भाई या अगर कोई मेरी बहन सुन रही है, उनके बच्चों के वालिद अगर आपकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर पा रहे तो उन पर प्लीज़ इतना प्रेशर ना डालें। आजकल महंगाई का दौर है, उनके दिल पर क्या बीतती होगी। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात, इस बच्चे ने जो हमें एक और सबक दिया कि अल्लाह का शुक्र अदा करें, रब का शुक्र अदा करें कि आज हमारे पास जिनके पास वालिद की नेमत है, जिनके पास माँ की नेमत है, खुदा की कसम जब ये चले जाते हैं ना तो बड़ा याद आते हैं। बेशक नाबालिग की उम्र में बंदा यतीम होता है, बालिग होने के बाद अगर माँ बाप का इंतकाल हो जाए तो वो यतीम नहीं कहलाता,
لیکن جتنی بھی عمر ہو جائے ماں باپ پھر بھی یاد آتے ہیں. اور والد کی تو کیا بات ہے, والد ایک ایسا سایہ دار درخت ہے ناظرین, جو دھوپ تو اپنے اوپر لے لیتا ہے مگر بچوں کو سایہ دیتا ہے. تو اپنے ماں باپ کی قدر کیجئے, جن کے پاس ماں باپ ہیں ان کی خدمت کیجئے. اور ایک اہم سبق جو ہمیں مل رہا ہے کہ یتیم بچوں کا کیا حال ہو جاتا ہے. ماں باپ جب چلے جاتے ہیں تو وہ بچہ بعض اوقات در بدر ہو جاتا ہے. اور یتیم کی کفالت ہمارے اسلام میں اس کی بڑی زبردست پذیرائی ہے. یہ اتنی بڑی نیکی ہے, میں آپ کو کچھ حدیثیں سنانا چاہتا ہوں. ہم بہت ساری نیکیاں کرنے کے بارے میں سنتے ہیں, مگر یتیم کی کفالت یہ کیسا کمال کا کام ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں اور یتیم یا کسی دوسرے کی کفالت کرنے والا جنت میں ایسے ہوں گے. یہ فرمانے کے بعد حضرت سفیان بن عیینہ چونکہ یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو انہوں نے فرمایا کہ نبی پاک نے اس طرح دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کی طرف اشارہ کیا, جیسے ہاتھ کی انگلیاں ساتھ ہوتی ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں کہ جنت میں اس طرح ساتھ ہوں گے. سبحان اللہ. اب ایک اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سنیے کہ پیارے آقا فرماتے مسلمانوں کے گھر میں سب سے اچھا گھر وہ ہے جس میں یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہے, اور مسلمانوں کے گھروں میں سب سے بدترین گھر وہ ہے جس میں یتیم کے ساتھ بد سلوکی کی جاتی ہے. پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا ایسے ہوں گے, اور پھر دونوں انگلیوں کو جمع کر کے اشارہ فرمایا. اللہ کرے کہ ہم یتیموں کی کفالت والے کام میں آگے بڑھیں. یہاں ان لوگوں کے لیے بھی درس ہے جو اپنے یتیم اپنے گھر میں کوئی یتیم ہوتا ہے, خاندان میں یتیم ہوتا ہے, لوگ یتیموں کا مال کھا جاتے ہیں, ان کو وراثت میں حصہ نہیں دیتے. ایسا نہیں کرنا چاہیے, یہ اللہ کے غضب کو بڑھانے والی بات ہے. ایک اور حدیث پاک ہے کہ جس دسترخوان پر یتیم ہوتا ہے شیطان اس دسترخوان کے قریب نہیں جاتا. تو ہو سکے تو اپنے دسترخوان پر اپنی روزی کے اندر اپنے کاروبار کے اندر کوئی ایسا حصہ مختص کیجئے, آپ اسپیئر کیجئے کہ جس میں سے یتیموں کی کفالت ہوتی رہے اور ہم یہ نیکی حاصل کرتے رہیں. کیا خوبصورت بات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں. یا بھی کئی ایسے اسلامی بھائی ہوں گے, ہمیں میسج بھی آتے ہیں کہ ہمیں بعض اوقات رونا نہیں آتا, ہمارا دل بڑا سخت ہو گیا ہے. سنیے سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک شخص نے اپنے دل کی سختی کی شکایت کی تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم اپنے دل کو نرم کرنا چاہتے ہو تو مسکینوں کو کھانا کھلاؤ اور یتیموں کے سروں پر شفقت سے ہاتھ پھیرو. سبحان اللہ. ان کے ساتھ اچھا برتاؤ جو ہے وہ دلوں کو نرم کر دیتا ہے. اور میں آخری حدیث سنانا چاہتا ہوں. ہم سب چاہتے ہیں کہ جنت میں داخل ہو جائیں. سنیے حدیث پاک. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس نے کسی یتیم کو منہ بولے مسلمان والدین کے سپرد کیا یہاں تک کہ وہ کھانے پینے کے معاملے میں مطمئن ہو جائے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس پر جنت واجب فرما دیتا ہے. یتیم کی کفالت, ان کے معاملات کو حل کرنا, یہ جنت میں جانے والا راستہ ہے. مگر اب سوال یہ ہے کہ ہمارا چھوٹا سا گھر ہے, ہم یتیموں کی کفالت کیسے کریں؟ ہم چاہیں بھی تو یتیموں کو تلاش کیسے کریں؟ تو جناب پہلے تو آس پاس اپنے رشتہ داروں میں دیکھ لیجئے, کسی یتیم کا یہ سمجھے سہارا بن جائیے. اور سبحان اللہ, یہ اتنی بڑی نیکی کمانے کا موقع ہمیں ہماری دعوت اسلامی بھی دیتی ہے. دعوت اسلامی نے الحمدللہ ایک بڑا ہی شاندار مدنی ہوم بنام یتیم خانہ, جو یتیم خانہ مدنی ہوم آپ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پر, یہ بنانے کی نیت کر لی ہے. بہت اچھی کنسٹرکشن تیزی سے وہاں جاری ہے. اللہ نے چاہا کچھ ہی مہینوں میں ہم یہ خبر سنیں گے کہ مدنی ہوم کا افتتاح ہو گیا ہے. لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں اس کی تعمیر پر کروڑوں روپے کی حاجت ہے. اور یہ یتیم خانہ جو ہے یہ اسٹیٹ آف آرٹ مدنی ہوم ہوگا. یاد رکھیے ہم نے بہت سارے یتیم خانوں کا وزٹ کیا ہے اور کئی یتیم خانے تو ایسے ہیں جو بالکل ایسا لگتا ہے وہ خود بھی یتیم ہیں, بہت برا حال ہے وہاں یتیموں کے ساتھ. لیکن انشاءاللہ اللہ نے چاہا یہ اس فیلڈ میں ایک یونیک ہماری پیشکش ہوگی, ایک یونیک کاوش ہوگی. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ ان بچوں کی لاوارث اور یتیم بچوں کی کفالت بھی ہوگی, ان کو عالم دین بنائیں گے انشاءاللہ, جن کو ہو سکا حافظ قرآن بنائیں گے, ان کو ہنر سکھائیں گے, ان کو انشاءاللہ جابز دلوائیں گے, اللہ نے چاہا ان کی شادیاں ہوں گی. ان بچوں کی کفالت دعوت اسلامی کے ذمہ ہوگی. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں یتیموں کی کفالت کے لیے آگے بڑھیے. کسی ایک یتیم کی کفالت, پہلے ہم اس کی کنسٹرکشن کمپلیٹ کر لیں, اس کے بعد ہم ایک اور اپیل کریں گے کہ ایک یتیم کی کفالت پر منتھ کتنے میں آپ کر سکتے ہیں. اسپانسرشپ بھی ہم ڈکلیئر کریں گے. لیکن چونکہ ابھی تعمیراتی مرحلہ ہے اور اس میں کروڑوں روپے کی حاجت ہے, جن کو اللہ نے نوازا ہے, یہ صدقہ جاریہ والا کام ہے. ہم سب دنیا سے چلے جائیں گے, یہ ہوم مدنی ہوم باقی رہے گا اور نیکیاں چلتی رہیں گی. اور سبحان اللہ, میں نے اپنی زندگی میں ایک چیز دیکھی ہے کہ دعوت اسلامی جو بھی کام شروع کرتی ہے اس کی پھر ایک برانچ نہیں بنتی ہے, پھر یہ انشاءاللہ سینکڑوں برانچز بنیں گی پورے پاکستان میں انشاءاللہ, اور پھر بیرون ملک میں بھی مدنی ہومز بنیں گے. اور انشاءاللہ ان قریب ہم ترکی میں بھی سیرین یتیم بچوں کے لیے, اب تو ترکی میں بھی
بھی بہت سارے بچے یتیم ہو گئے ہوں گے, وہاں بھی ہم یتیم خانہ بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں. بہرحال یتیم خانے کے لیے, مدنی ہوم کے لیے اسکرین پر آپ اکاؤنٹ نمبرز دیکھ رہے ہوں گے, آپ اس میں اس کا اسکرین شاٹ لے لیں, اکاؤنٹ نمبر ایک بار پھر دکھا دیں. جو اس نیکی میں اپنا حصہ ملانا چاہتے ہیں, امیر اہل سنت کی بڑی پیاری دعا بھی اس کے ساتھ لکھی ہے, اللہ کرے کہ ہم یتیموں کی کفالت کرنے والا کام کریں. اور اگر آپ کے خاندان میں, آپ کے رشتہ داروں میں کوئی یتیم ہے, اس کا خیال رکھیں, اپنے دسترخوان پر اسے حصہ دیں. کسی یتیم کی وراثت جو ہے ہماری طرف سے ضائع نہ ہو جائے, اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اللہ پاک ان بچوں کی بھی خیر فرمائے, ان بچوں کے والدین کی بھی خیر فرمائے. ظاہر ہے یہ خاکہ تھا, فرضی خاکہ تھا, ہمیں میسج دینے کے لیے تھا کہ یتیم کے ساتھ زندگی گزارنا, یتیمی کے ساتھ زندگی گزارنا کتنی مشکل ہوتا ہے. ہم ان بچوں کا شکریہ ادا کریں گے. اللہ ان کو سلامت رکھے, خوش رکھے اور آباد رکھے. ان کو انشاءاللہ کچھ تحائف دے کر ہم رخصت کریں گے. یہ نور ہے, یہ نور ہے, سنو یہ نور ہے, یہ نور ہے. جزاک اللہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. چلیں ناظرین, یہ ہے آپ کی دعوت اسلامی, جو الحمدللہ کون سی ایسی نیکی ہے جس میں ہمارا ساتھ نہیں دیتی. میں چاہوں گا دعوت اسلامی ہے, یہ دعوت اسلامی ہے, اس کے چند اشعار مل کر پڑھیں کہ واقعی اللہ کی کتنی بڑی نعمت دعوت اسلامی ہے. دعوت اسلامی ہے, یہ دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے, یہ دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے, یہ دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے, دعوت عنایت ہے.